नामद सल्ली अला रसूलिल करीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इल्म फ़राइज़ सीखो और लोगों को सिखाओ, क्योंकि ये निस्फ़ इल्म है। इसके मसाइल लोग जल्दी जल्दी भूल जाते हैं। ये पहला इल्म है जो मेरी उम्मत से उठाया जाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदायत के मुताबिक जो है हम इसको सीख रहे हैं। मीरास की तकसीम का ये तीसरा प्रोग्राम है हमारा, और इससे पहले अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है वो आयत नंबर 11 को सामने रख के हम ये चीज़ देख चुके हैं, जिसमें कि लड़कियों के बारे में और उसके बाद जो है माँ बाप के बारे में, वालिदैन के बारे में जो है वो अहकामात आए कि उनका कितना हिस्सा होगा। तो सबसे पहले ये हमें हिदायत दी गई कि जो औरत का दो औरतों का हिस्सा जो है वो मर्द का एक हिस्सा दो औरतों के हिस्से के बराबर है। ये एक असूल तय कर दिया गया। उसके बाद जो दूसरा था वो लड़कियों के बारे में था, और कहा कि अगर लड़कियाँ दो या दो से ज़्यादा वारिस हैं, उनको 2/3 हिस्सा दिया जाएगा। लेकिन इनके साथ कोई दूसरा भाई नहीं है उनका, सिर्फ ये लड़की है, लड़का नहीं है कोई, ये सिर्फ अकेली वारिस है, इसलिए इनके 2 से ज़्यादा 2/3 दिया जाएगा और बराबर में उनमें तकसीम होगा। अगर एक लड़की वारिस है और कोई भाई नहीं है, कोई और वारिस नहीं है, तो उसमें जो है वो उनको जो है वो निस्फ़ हिस्सा दिया जाएगा पूरे तरके का। तो ये जो है अल्लाह ताला ने इब्तिदा की, तो वो जो है वो इब्तिदा की बेटियों से कि उनको जो है वो ज़रूर हिस्सा दिया जाए, उनसे इब्तिदा की गई। उसके बाद फिर वालिदैन की बारी आई, तो वालिदैन में कहा कि अगर मैयत साहिब औलाद है, यानी इसकी औलाद है, बेटी हैं, ये बेटियाँ और बेटे हैं, तो उस केस में ये नहीं है कि एक या 102, उसमें कोई कंडीशन नहीं है। अगर साहिब औलाद है तो फिर जो है माँ और बाप को 1/6 हिस्सा दिया जाएगा तरके का। और अगर जो है वो साहिब औलाद नहीं है, उनकी औलाद नहीं है, सिर्फ माँ बाप ही उसके वारिस हैं, तो माँ जो है उसका 1/3 हिस्सा होगा। अगर माँ का 1/3 हिस्सा होगा तो दुगना जो है वो बाप का होगा, 2/3 हिस्सा बाप का होगा, तो अगर औलाद नहीं है। अच्छा, अगर उसके मैयत के भाई बहन हैं तो इसमें जैसे वहाँ पे 1/6 से 1/3 पे आई थी, क्योंकि वहाँ पे जो है वो उसकी साहिब औलाद थी, तो उसकी हिस्सा जो था माँ का 1/6 था, जब औलाद नहीं थी तो 1/3 था। ऐसे अगर उसके भाई बहन हैं तो उस केस में जो है ये हिस्सा फिर जो है 1/6 हो जाएगा माँ का। तो ये ऑलरेडी हम जो है उसको पढ़ चुके हैं। तो इंशाल्लाह अभी हम जो आयत मुबारक अगली आयत मुबारक लेंगे, आयत नंबर 12, और इसमें इंशाल्लाह हम देखेंगे जो अहकामात आए हैं विरासत के बारे में उसमें, और इसमें भी जो है वो अगला जो है, जैसे हमने बेटी, माँ और बाप के हिस्से देख लिए, और माँ के हिस्से डिफरेंट कंडीशन में, बेटी के हिस्से डिफरेंट कंडीशंस में हमने देखे। अब जो बयान हो रहे हैं इस आयत मुबारक में, वो मियाँ और बीवी के हिस्से बयान हो रहे हैं। तो इसमें जो है वो मियाँ और बीवी, क्योंकि ये 4 रिश्ते ऐसे हैं जिन पर जो है वो ख़ानदान की बुनियाद होती है। एक वालिदैन है, एक औलाद है, फिर शोहर है और बीवी है, चारों हैं। तो इनके हिस्से जो डिफ़ाइन किए, उसमें जो है वो औलाद में शुरू जो किया गया वो लड़कियों से शुरू किया गया। तो इंशाल्लाह ये हमारे सामने अभी जो है वो मियाँ और बीवी के हिस्से आएंगे। तो सबसे पहले जो आयत मुबारक है उसमें जो है मर्द का हिस्सा दिया गया, खामद का हिस्सा कितना होगा। आयत मुबारक है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वलकुम निस्फ़ु मा तरका अज़वाजुकुम इन लम यकुन लहुन्ना वलद। तो तुम्हारी बीवी ने जो कुछ छोड़ा है उसका आधा तुम्हें मिलेगा, निस्फ़ तुम्हें मिलेगा अगर वो बे औलाद हैं, यानी कि बीवी का इंतकाल हो गया और औलाद मौजूद नहीं है, तो जो शोहर है वो आधे हिस्से का हकदार बनेगा, उससे उसका आधा हिस्सा मिलेगा। फ़इन कान लहुन्ना वलदुन फलकुमुर रुबु मिम्मा तरकना। औलाद होने की सूरत में तरके का 1/4 हिस्सा तुम्हारा है, यानी पहले औलाद नहीं थी तो जो तरके का हिस्सा था वो 1/2 था। अब बीवी का इंतकाल हुआ, औलाद मौजूद है, तो जो बाप का हिस्सा, ये शोहर का हिस्सा जो है वो 1/4 है। पहले केस में 1/2 था, दूसरे में 1/4 है। तो इसमें जो है फिर आगे जो बात कही कि मिन बाद वसीयतिन यूसीन बिहा औ दैन, कि जब कि वसीयत जो उन्होंने की है वो पूरी कर दी जाए और कर्ज जो उन्होंने छोड़ा है वो अदा कर दिया जाए। पिछले आयत मुबारक में भी वसीयत और कर्ज का जिक्र आया था कि पहले जो वसीयत पूरी की जाए और कर्ज अदा की। यहाँ पे भी आ रहा है कि जो वसीयत उन्होंने किया उसको पूरी कर दी जाए और जो कर्ज उन्हें छोड़ा उसको अदा कर दिया जाए। तो ये था खावंद के हिस्से के बारे में। अब दूसरा जो बीवी के हिस्से बारे में है, वलहुन्ना रुबु मिम्मा तरक्तुम इन लम यकुल लकुम वलद। अगर वो तुम्हारे तरके में से चौथाई की हकदार होंगे अगर तुम बे औलाद हो, यानी कि शोहर का इंतकाल हुआ है, औलाद मौजूद नहीं है, तो उसमें बीवी को जो है 1/4 हिस्सा मिलेगा। फ़इन कान लकुम वलदुन फलहुन्ना सुमुनु मिम्मा तरक्तुम। अगर साहिब औलाद हैं तो उस सूरत में उनको तरके का 8वां हिस्सा मिलेगा, यानी उसका जो हिस्सा जो वो कम हो जाएगा औलाद होने की सूरत में। यानी शोहर का इंतकाल हुआ है, औलाद मौजूद है, तो अब बीवी का हिस्सा जो है 1/8 होगा। शोहर का इंतकाल हुआ है, औलाद मौजूद नहीं है, तो बीवी का हिस्सा 1/4 होगा। शोहर का इंतकाल हुआ है, औलाद मौजूद है, तो बीवी का हिस्सा जो है 1/8 होगा। जैसे हमने अभी पहले जो है मर्द के हिस्से देखे, खामद के हिस्से देखे थे, उसमें यह था कि अगर
جو بیوی کا انتقال ہوا ہے اور اولاد موجود نہیں ہے تو شوہر کو آدھا حصہ ملے گا. بیوی کا انتقال ہوا ہے، اولاد موجود ہے تو شوہر کو جو ہے وہ آدھا نہیں ملے گا، 1/4 ملے گا. اس طریقے سے ابھی جو ہے اگر جو ہے وہ شوہر کا انتقال ہوا ہے اور اولاد موجود نہیں ہے تو بیوی کو 1/4 ملے گا. اور اگر جو ہے وہ اولاد موجود ہے، شوہر کا انتقال ہوا ہے، اولاد موجود، بیوی کو 1/8 ملے گا. یہاں پہ پہلے بھی کہا گیا تھا کہ جو وصیت اس کو پورے، اس میں بھی یہ من بعد وصیت ان توصون بہا او دین، بعد اس کے جو وصیت تم نے کی ہو پوری کر دی جائے اور جو قرض تم نے چھوڑا اس کو ادا کر دیا. یعنی وہاں پہ اس آیت میں یہ سیکنڈ ٹائم یہ ریپیٹ ہوا ہے. اس کے بعد جو تیسرا اس میں کیس آیا ہے وہ کلالہ کا کیس ہے. کلالہ کے بارے میں سمجھ لیں کہ کلالہ وہ شخص ہے، یہ وہ عورت ہے، یہ مرد یا عورت ہیں جن کی جائیداد کا کوئی وارث نہ ہو. یعنی نہ تو ان کی اولاد ہو، نہ ان کے والدین ہو، نہ شوہر یا بیوی ہو، یعنی کہ ان کا کوئی جو ہے جس کو تقسیم کی جاتی ہے اس کو کلالہ کہتے ہیں. تو اس میں آیت مبارکہ ہے اس کا حصہ وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يُوَارِثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ. اگر وہ مرد یا عورت جس کی میراث تقسیم طلب ہے، بے اولاد ہو، اس کے ماں باپ زندہ نہ ہو، یعنی کلالہ ہو، مگر اس کا ایک بھائی یا ایک بہن موجود ہوں تو بھائی اور بہن ہر ایک کو 6واں حصہ ملے گا. یہاں پہ جو ہے وہ فرسٹ ٹائم بھائی اور بہن کا حصہ آیا ہے کہ اگر یہ بھائی بہن کو کب ملے گا، جب کہ جو وہ کلالہ ہے اس کے ماں باپ بھی نہیں ہے، اس کے اولاد بھی نہیں ہے، تو اب جو حصہ ملے گا وہ بہن بھائیوں میں تقسیم ہوگا. وَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ فَلَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ. اگر بھائی بہن ایک سے زیادہ ہوں تو ترکے کے 1/3 میں وہ سب شریک ہوئیں گے. یعنی کہ 1/3 جو ہوگا وہ سب میں تقسیم ہوگی، چاہے 2 ہوں، 3 ہوں، 1 ہو، تو اس میں ایک سے زیادہ ہوں تو وہ ان کو تقسیم ہوگا. تو یہ اس میں کلالہ میں ہے. دوبارہ کلالہ وہ ہے جس کا وارث نہیں ہے، اس کے ماں باپ بھی نہیں ہیں، اس کی اولاد بھی نہیں ہے، اس کا شوہر یا بیوی وہ بھی نہیں ہے، تو وہ کلالہ ہے. تو اب اس کے جو حصے ہیں وہ اگر اس کے بہن بھائی ہیں تو وہ بہن بھائیوں کی طرف اسے جو وراثت ہے ان کی طرف کنورٹ ہو جائے گی، ان کو بھائی بہنوں کو ملے گا. اگر ایک بھائی بہن ہے تو اس میں ایک بھائی یا ایک بہن ہے تو بھائی اور بہن میں ہر ایک کو 6واں حصہ ملے گا. اگر ایک سے زیادہ ہیں تو کل ترکے کا 1/3 جو ان میں تقسیم ہوگا. اور پھر یہاں پہ بھی یہی قرآن پاک میں من بعد وصیت یوصی بہا او دین، کہ جب وہ وصیت جو کی گئی ہے اس کو پوری کر دی جائے اور قرض جو میت نے چھوڑا اس کو ادا کر دی جائے. غیر مضار، یعنی اس میں ایک کنڈیشن آ گئی کہ اس قرض کی ادائیگی میں یا وصیت عمل کی اس کو نقصان نہیں پہنچ رہا ہو. یعنی کہ اس کو دیکھا جائے گا کسی کو اس وصیت کی وجہ سے، ایسی وصیت تو نہیں ہے جس کی وجہ سے کسی کو نقصان پہنچ رہا ہے، تو اس کے بارے میں دیکھا جائے گا. اس میں یہ کہہ کہ غیر مضار، کہ اس میں جو ہے کسی کو نقصان نہیں پہنچ رہا. وصیۃ من اللہ واللہ علیم حلیم، یہ اللہ کے مقرر کیے ہوئے حصے ہیں. وصیۃ من اللہ، اور واللہ علیم حکیم، اللہ تعالیٰ دانا اور بینا اور نرم خواہ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. یہ آلریڈی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ جو ہے اس میں کیا ہوگا. اب دوبارہ ہم اس کو ریوائز کر لیتے ہیں کہ اس آیت مبارکہ میں جو ہمارے سامنے حصے آئے ہیں وہ بھی شوہر اور بیوی کا حصہ ہے. سب سے شوہر کا تھا کہ اگر بیوی کا انتقال ہوا ہے، اولاد موجود نہیں ہے تو شوہر کو آدھا ملے گا. اور اس میں بیوی کا انتقال ہوا ہے، اولاد موجود ہے تو شوہر کو 1/4 ملے گا. تو اس کے جو حصہ کم ہو جائے گا اولاد کی موجودگی میں. اس طریقے سے جو بیوی کا حصہ ہے اس میں یہ ہے کہ اگر شوہر کا انتقال ہوا ہے، اولاد موجود نہیں ہے تو بیوی کو 1/4 ملے گا، 1/4 ملے گا. اگر اولاد موجود ہے تو ان کا حصہ جو ہے 1/8 ہو جائے گا. پھر ہم نے جو کیا وہ کلالہ کا پڑھا ہم نے. تو کلالہ وہ ہے جو مرد یا عورت جن کی جائیداد کا کوئی وارث نہ ہو، یعنی جن کی نہ اولاد ہو، نہ والدین ہو اور نہ ہی شوہر اور بیوی ہو. تو ان کے بارے میں کہا اگر ان کا ایک بھائی یا ایک بہن موجود ہے اور بھائی بہن کو 1/6 حصہ ملے گا. اگر پھر یہ ہے کہ اگر بھائی بہن ایک سے زیادہ ہیں تو پھر جو کل ترکے کے 1/، یعنی کہ اس میں اضافہ کر دیا گیا، 1/6 سے 1/3 کر دیا گیا. ایک خاص چیز جو اس اپنا آیت مبارکہ میں آئی تو اس میں 3 دفعہ رپیٹ کیا گیا کہ جو وصیت ہے اس کو پورا کر دیا جائے، جو قرض ہے میت میں چھوڑ دیا جائے. قرض میں تو یہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیتا ہے کہ جب تک پہلے قرض کو ادا کیا جائے گا بعد میں وصیت پوری کی جائے گی، اور وصیت جو 1/3 سے زیادہ نہیں ہو سکتی. لیکن ایک چیز جو ہمیں نظر آ رہی ہے جب اس سال کا مطالعہ کر رہے ہیں کہ وصیت امپورٹنٹ ہے، یعنی وصیت کرنی چاہیے. یعنی ان لوگوں کو جو کہ وارث نہیں ہیں، غریب ہیں، مسکین ہیں، ضرورت مند ہیں، آپ جانتے ہیں ان کے لیے وصیت کی جانی چاہیے. ایسے صدقہ جاریہ کے لیے وہ کام جو کہ انسانیت کی بھلائی کے لیے ہیں، رفع کے لیے ہیں، تو اس میں بھی وصیت کرنی چاہیے. اپنا کچھ مال جو ہے ادھر اس میں دینا چاہیے، کیونکہ آپ کو ایک حق حاصل ہے 1/3 حصے کی وصیت کرنے کا. 1/3 حصے سے زیادہ وصیت نہیں کر سکتے. وہ ان کو کی جا سکتی ہے جو کہ جن کی وراثت قرآن پاک میں بیان نہیں ہے، شریعت میں بیان نہیں کی گئی.
تو ان کو وصیت کی جا سکتی ہے، اور ان کاموں کے لیے کیا جا سکتے ہیں جو صدقہ جاریہ کام ہو ان کے کر سکتے ہیں۔ ان لوگ جو ان کو لوگ کہتے ہیں آپ کے رشتہ دار نہیں ہیں ان کے لیے وصیت کر سکتے ہیں، لیکن ہر صورت میں 1/3 حصے سے زیادہ کی وصیت نہیں کی جا سکتی۔ ابھی جو آگے حصہ ہے اس میں میں آپ کے سامنے جو وہ وارثین کے جو اقسام ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کروں گا۔